अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रमज़ान अज़्म व अमल के सिलसिले में आज हम देखेंगे कि रमज़ानुल मुबारक में रोज़ा रखने के और कुरान पाक की तिलावत करने के अलावा और क्या ख़ास काम है जिसका अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें हुक्म दिया। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने रमज़ान और रोज़े के अमूर के मुतालिक अमूर का ज़िक्र करते हुए फरमाया, सूरत अल-बक़रा आयत नंबर 186, व इज़ा सअलका इबादी अन्नी फ़इन्नी क़रीब उजीबु दाअवतद्दाइ इज़ा दआन फ़ल्यस्तजीबू ली वलयुमिनू बी लअल्लहुम यरशुदून। और जब मेरे बंदे मेरे बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछें तो कह दें कि मैं करीब हूँ, मैं पुकारने वाले की पुकार का जवाब देता हूँ जब भी वो मुझे पुकारे। बस इनको चाहिए कि मेरी बात मान लें और मुझ पर ईमान लाएं ताकि ये लोग हिदायत पाएं। तो गोया रमज़ानुल मुबारक में करने के कामों में एक ख़ास काम जो मुझे और आपको टॉप प्रायोरिटी पर रखना है वो दुआ करना है। रमज़ान में कसरत से दुआएं करें क्योंकि बहुत दिन और रात में बहुत सारे औक़ात ऐसे हैं कि जिनके साथ कबूलियत दुआ का वादा किया गया है। रोज़ेदार की दुआ कबूल होती है। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सलासु दअवातिन ला तुरद्दु दअवतुल वालिदी व दअवतुस साइमी व दअवतुल मुसाफिरी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 3 आदमियों की दुआ रद्द नहीं की जाती। नंबर 1, बाप की दुआ औलाद के हक़ में, रोज़ेदार की दुआ और मुसाफिर की दुआ। हमारे यहाँ आम तौर पर सिर्फ़ अफ्तार के वक्त दुआ की जाती है, हालांकि दिन भर में रोज़ेदार तो सुबह सहरी करने के साथ ही रोज़ा शुरू हो गया और अफ्तार करने तक पूरा दिन वो 14 आवर्स 14 घंटे रोज़े की हालत में है और इस सारे वक्त में उसकी दुआएं कबूल होती हैं। इस वक्त को अपने लिए गनीमत समझें और कसरत दुआ का एहतमाम करें। हज़रत अबू सईद खुदरी से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक अल्लाह ताला माह रमज़ान के हर दिन और रात में लोगों को जहन्नुम से आज़ाद करते हैं और माह रमज़ान के हर दिन और रात में हर मुसलमान के लिए एक दुआ है जिससे कबूलियत से नवाजा जाता है। दिन और रात में एक दुआ ज़रूर कबूल की जाती है। और आप देखें कि ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस आयत में कितना खूबसूरत हमसे वादा किया है और फरमाया, व इज़ा सअलका इबादी अन्नी फ़इन्नी करीब। अल्लाह तो हमारे करीब है, वो हमारी दुआएं सुन रहे हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारी दुआओं का जवाब देते हैं। हमें इसके लिए किसी की ज़रूरत नहीं है, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया, अना अक़रबु मिन हब्लिल वरीद। अल्लाह तो बंदे से उसकी शहरग से भी ज़्यादा करीब है। और फिर यहाँ पर कहा दावता, एक सिंगल दुआ, सिंगुलर वर्ड यूज़ हुआ है, इसम नकिरा। कोई एक सिंगल दुआ भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला से करे तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसको कबूल करते हैं। यहाँ दाई पुकारने वाले के लिए अल्लाह ताला ने कोई पाबंदी नहीं लगाई कि वो ईमान के, अमल के किस दर्जे पर हो, किस ख़ानदान से हो, किस कबीले से हो, वो लाजमी पढ़ा लिखा हो। बल्कि दुआ मांगने के लिए तो आप जब भी अल्लाह को पुकारना चाहें, जिन अल्फाज के साथ पुकारना चाहें, अल्लाह सुब्हानहू व तआला तो बंदे के दिल के ख़यालात को भी जानता है और उसकी ज़बान पर आई हुई दुआओं को अल्लाह सुब्हानहू व तआला रद्द नहीं करते। इब्ने क़य्यम कहते हैं कि दुआ सब दवाओं से ज़्यादा नफ़ा बख्श है, सारी मेडिसिन से ज़्यादा बेहतर चीज़ दुआ है। और मसाइब और मुश्किलात
اور تکلیف کو دور کرتی ہے اور تکلیف کے نازل ہونے کو روکتی ہے، اس کو ختم کر دیتی ہے، اور جب تکلیف نازل ہوتی ہے تو دعا اس کو کم کر دیتی ہے۔ دعا مومن کا ہتھیار ہے، اسلحہ ہے، سلاح المؤمن کہا گیا۔ تو ہم سب کو اس قبولیت کی گھڑیوں میں بہترین دعائیں کرنی ہے۔ دعا کی توفیق کا ملنا بھی اس کی قبولیت کا ملنا ہے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، وہ کہتے ہیں کہ دعا کی قبولیت کے بارے میں پریشان نہیں ہونا چاہیے۔ میں پریشان نہیں ہوتا، بلکہ میں دعا کے بارے میں پریشان ہوتا ہوں۔ جب تمہارے دل میں دعا مانگنے کا خیال ڈال دیا گیا اور دعا مانگنے کی جس کو توفیق مل گئی، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو قبولیت کی توفیق بھی ضرور بخش دے گی۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ ابو درداء کہا کرتے تھے، دعا مانگنے میں زور صرف کرو، کیونکہ جو کثرت سے دروازہ کھٹکھٹاتا ہے قریب ہے کہ اس کے لیے دروازہ کھول دیا جائے۔ جو بار بار نوک کرتا ہے اس کے لیے دروازہ ضرور کھولا جاتا ہے۔ آپ اللہ کی رحمت کے دروازوں کو بار بار کھٹکھٹائیں، بار بار دعا مانگیں، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ضرور ہی اس شخص کی دعا کو قبول کرتے ہیں۔ اسی طرح سے دعا مانگنے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی حمد و ثنا کرنا، اللہ کی تسبیح بیان کرنا، درود پاک کو کثرت سے پڑھنا، خاص طور پر درود ابراہیمی کا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء و صفات کا ذکر کرتے ہوئے اللہ کو اچھے ناموں کے ساتھ پکارنا، یہ بھی دعاؤں کی قبولیت کا ذریعہ ہے۔ اسی طرح سے ایک ہم دعا مانگتے ہیں، دعا مانگنے کا فارمل طریقہ ہے اور ایک انفارمل طریقہ ہے۔ انفارمل طریقے میں آپ چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، جو ضرورت، جو غم، جو پریشانی، جو تکلیف آپ کے دماغ میں آئے اسی وقت آپ اس کے لیے دعا کر لیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قریب ہے، یاد رکھیں وہ مانگنے والے کو سنتا ہے اور جواب دیتا ہے۔ ایک اور بات یہاں پر بتا دوں کہ قبولیت انکنڈیشنل نہیں ہے، دعاؤں کی قبولیت کنڈیشنل ہے۔ اللہ تعالیٰ نے دعاؤں کے سننے اور قبول کرنے کے لیے یہ ہمیں کنڈیشن لگا دی، یہ شرط لگا دی کہ ہم بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی پکار پر لبیک کہیں۔ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہ ان لوگوں کو چاہیے کہ یہ بھی اللہ کی پکار پر لبیک کہیں۔ جب حی علی الصلاۃ پکارا جائے تو ہم بھی اس کے لیے دوڑیں، جب کسی نیکی کے کام کے لیے بلایا جائے ہم بھی دوڑ کر جائیں، اللہ کے احکامات پر عمل کریں اور اللہ پر ایمان لائیں، تو انشاءاللہ ان دو شرائط کے ساتھ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری دعاؤں کو ضرور سنیں گے اور قبول کریں گے۔ اور دعاؤں کی قبولیت کے اوقات میں بطور خاص دعاؤں کا اہتمام کریں، یعنی مثلا سحری کے وقت میں دعا قبول ہوتی ہے۔ سحری کے وقت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سحری کرنے والوں کی دعائیں قبول کرتے ہیں۔ اللہ کے خاص بندوں کی صفت یہ بتائی گئی ہے کہ وہ وَبِالْأَسْحَارِ هُمْ يَسْتَغْفِرُونَ، کہ وہ سحری کے اوقات میں استغفار کرتے ہیں۔ تو تہجد کا پڑھنا، آج کل ہم سب لوگ اٹھتے ہیں، تہجد پڑھیں کہ اس کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ ہر رات کو آدھی رات، ایک تہائی رات کے آخری حصے میں آسمان دنیا پر نزول فرماتے ہیں اور ارشاد فرماتے ہیں کون ہے جو مجھ سے دعا مانگے اور میں اس کی دعا قبول کروں، کوئی ہے جو مجھ سے سوال کرے اور میں اس کو عطا کروں، کون ہے جو مجھ سے استغفار طلب کرے اور میں اسے بخش دوں۔ اور یہ پکار لگائی جاتی ہے یہاں تک کہ سورج طلوع ہو جاتا ہے۔ تو تہجد کے وقت دعائیں کریں، سحری کے وقت میں دعائیں کریں، فرض نماز کے بعد دعا کی قبولیت کا وقت ہے، اذان سنیں اس کا جواب دیں، اور اقامت تک کے درمیان کا وقت دعا کی قبولیت کا وقت ہے۔ اسی طرح قرآن پاک پڑھنے کے بعد دعا قبول ہوتی ہے، فرض نماز کے بعد دعا قبول ہوتی ہے، افطار کے وقت دعا قبول ہوتی ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان سارے اوقات کی قدر کرنے
اور بہترین دعائیں مانگنے اور قبولیت والے عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔